ऑनरेबल जजेस ने खत लिखा। खत के बाद धमकियां मिलना शुरू हो गई और धमकियां पूरे पाकिस्तान में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को बेपनाह धमकियां मौसूल हुई और अब उनकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो भी आ चुकी है। इन्वेस्टिगेशन काफ़ी हद तक मुकम्मल हो चुकी है, कुछ पोर्शन रहते हैं लेकिन कुछ अहम इंकशाफात हुए और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको वो पहले बता चुका था, अब उसकी बाकायदा तौर पे तफ्तीश की सूरत में तस्दीक हो गई है, क्योंकि आला अदलिया के जजेस को जो धमकियां मिल रही हैं, वजारत दाखिला को अब तक होने वाली जो तफ्तीशी रिपोर्ट है वो अरसाल की जा चुकी है और वजारत दाखिला ने उसका जायज़ा लिया है। ये रिपोर्ट वफाकी पॉलिस की जानिब से वजारत दाखिला को भिजवाई गई है और 2 अप्रैल को हाई कोर्ट के 8 जजेस को मशकूक खतूत मिले। 3, 4 और 5 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी खतूत मौसूल हुए और मामले में अलग अलग मुकदमात दर्ज किए जा चुके हैं। खत पर आर्सेनिक पाउडर पाया गया है जिसकी मिकदार जहरीली नहीं थी लेकिन पाउडर मौजूद था। आर्सेनिक जिन जिन पंसार से मिलता है उनका भी डाटा इकट्ठा कर लिया गया है और तफ्तीशी टीमें इन दुकानों के दौरे कर रही है और सीटीडी की 2 टीमें रावलपिंडी और इस्लामाबाद के लिए बनाई गई हैं। सीसीटीवी फुटेज और खत भेजने वालों के नाम नादरा को भिजवा दिए गए हैं। सीसीटीवी फुटेज और खत भेजने वालों के नाम नादरा को भिजवा दिए गए हैं और वो नाम है रेशम है और गुलशाद है। रेशमा गुलशाद के बारे में एक अहम डेवलपमेंट हुई है, वो भी मैं बताता हूँ जी। लिफाफों पर तहरीर और सियासी स्याही को तज्जिया के लिए एक्सपर्ट को भिजवाया था, उसकी रिपोर्ट भी आ चुकी है और खत पर लगाई जाने वाली पोस्टल स्टैंप का भी तज्जिया किया जा चुका है और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को रोजाना की बुनियाद पर ये रिपोर्ट्स का जो आ रही है, तफ्तीश हो रही है, उसकी रिपोर्ट सबमिट की जा रही है। अब जरा हम आपको बताते हैं जनाब कि रेशमा और गुलशाद कौन है। इनके जो खतूत आए ऑनरेबल जजेस को, उनका फोरेंसिक रिपोर्ट ली गई है, फोरेंसिक रिपोर्ट आ गई है, हैंड राइटिंग एक्सपर्ट को भेजा गया था, उसकी रिपोर्ट मौसूल हो गई है और सुप्रीम कोर्ट, इस्लामाबाद और लाहौर हाई कोर्ट के जजेस के खतूत की जो लिखाई है वो मैच कर गई है। ये मैंने आपको 3 दिन पहले बता दिया था कि ये लिखाई एक ही है, एक ही हाथ की लिखी हुई है और थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश की गई है लेकिन उसका जो थीम है, जो स्टाइल है वो एक ही है। लिहाजा फोरेंसिक रिपोर्ट के बाद ये चीज़ आ चुकी है कि ये जजेस को खतूत की जो लिखाई है वो एक ही शख्स की है, यानी रेशमा और गुलशाद खातून के नाम से खतूत एक ही शख्स ने लिखे। तीनों कोर्ट्स को भिजवाए गए खतूत एक ही पोस्ट ऑफिस से भिजवाए गए, ये भी यानी कि एक ही पोस्ट ऑफिस में सारे खतूत डाले गए और वो सेटल टाउन रावलपिंडी का पोस्ट ऑफिस है। उसके बाद ये खतूत पहुंचते हैं जीपीओ और जीपीओ से आते हैं इस्लामाबाद और इस्लामाबाद से फिर आगे जजेस के घरों में, जजेस के ऑफिस में तकसीम कर दिए जाते हैं। इसके सीटीडी का ये भी कहना है कि धमकी अमेज खतूत भिजवाने का एक ही मास्टर माइंड है, यानी रेशमा और गुलशाद का वालिद जो है वो एक ही है और ये सारी का सारा जो एक थीम तैयार किया गया, जो एक प्लान किया गया, वो एक ही छत तले जम होके किया गया और इसका जहन एक ही शख्स है जो कि ये सब कुछ कर रहा था। और खतूत में मौजूद आर्सेनिक कहाँ से खरीदा गया, इसके भी सीटीडी वालों का कहना है, पुलिस का, कि उसके भी हम करीब पहुंच चुके हैं और पोस्ट बॉक्सेस के करीब से हासिल सीसीटीवी वीडियोस का नादरा से शनाख्त का अमल जारी व सारी है। तो ये तो आ चुकी है जी, मामला हो चुका है रिपोर्ट। अब रेशमा गुलशाद, इसमें कोई शुबा ही नहीं कि ये सब एक हैं और एक ही जगह पे ये सारा ड्रामा किया गया और एक ही जगह पे लिफाफे तैयार किए गए, एक ही जगह पे ये सब कुछ करके पोस्ट किया गया और इसका बुनियादी मकसद ये था कि 6 ऑनरेबल जजेस ने जो खत लिखा है और उसके बाद 100 मोटो नोटिस ले लिया गया। जब 100 मोटो नोटिस ले लिया गया तो साथ ही ये खतूत आना शुरू हो गए। अब इब्तदाई तौर पे ये 6 सुप्रीम कोर्ट के सिर्फ 4 जजेस को मिले थे, उनमें से 3 जजेस जो हैं, उनमें से 3 जजेस वो हिस्सा थे उस बेंच का जो कि ये मुकदमा सुन रहा है, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, इनको खतूत मिले थे। और जब ये पता चला कि अब 100 मोटो का केस जब अर्जन हो गया और 100 मोटो फुल कोर्ट की तरफ जा रहा है और फुल कोर्ट में मुतवक्के जजेस कौन कौन हो सकते हैं, तो इसके लिए अकॉर्डिंगली और उसके बाद फिर लाहौर
لاہور میں بھی یہ خطوط کا سلسلہ شروع ہو گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ججز کو، اور سپریم کورٹ میں پھر مزید ججز کو خط بھیجے گئے، کیونکہ اس بات کا امکان ہے کہ عید کے بعد فل کورٹ بنائی جائے گی اور وہ فل کورٹ سنے گا۔ تو لہٰذا یہ ساری باتیں جو ظاہر کر رہی ہیں یہ سب کچھ آپس میں انٹر لنک ہے۔ ججز کا خط لکھنا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھنا، پھر سو موٹو نوٹس لینا، اور پھر پہلے کمیشن بنانا، کمیشن کا انکار، پھر سو موٹو نوٹس لینا، پھر فل کورٹ کی طرف جانا، تو یہ ساری کی ساری، اور پھر یہ خطوط، اسی دوران خطوط جو دھمکی امیز اور زہریلا کیمیکل، یہ آپس میں انٹر لنک ہیں، ان کا آپس میں گہرا تعلق ہے، چولی دامن کا ساتھ ہے، اور ان سارے واقعات کو ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، اور اگر ریشمہ اور گلشاد تک پہنچا جائے گا تو اس کے پیچھے جو عوامل نظر آئیں گے وہ یہی ہوں گے کہ کسی بھی طریقے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی جو گئی ہوئی ہے پیٹیشن، جو خط گیا ہوا ہے، چارج شیٹ ہے، اس کو کسی بھی طریقے سے ڈیلے کیا جائے اور اسے ٹیک اپ نہ کیا جائے، لیکن وہ ٹیک اپ ہو چکا ہے۔ اب چلتے ہیں جی، عدت کا کیس ہے آج، اور بشریٰ بی بی اور عمران خان صاحب کی سزائیں ختم ہونے کا امکان موجود ہے، اور بشریٰ بی بی کی یہ سزائیں ختم ہوتی ہیں آج، کیونکہ پچھلی تاریخ پر سرکاری وکیل بھی دوڑ گئے تھے، اور سرکاری وکیل کے ساتھ ساتھ جو مدعی ہیں خاور مانے کا، وہ بھی دوڑ گئے تھے، وہ بھی حاضر نہیں ہوئے تھے۔ تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے اپنے آرگومنٹس دے دیے تھے، دلائل دے دیے تھے، اور ضابطے کی کارروائی پوری کرنے کے لیے آج کے لیے ڈیٹ فکس کی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آج جناب جج صاحب جو ہیں ٹرائل کورٹ نہیں بلکہ اپیلیٹ جج جو ہیں، وہ اس بارے میں کیا فیصلہ کرتے ہیں، کیونکہ آج اگر سرکاری وکیل نہیں آتا تو بھی میرا خیال اسٹریٹجی یہ ہے کہ سرکاری وکیل نہ جائے اور خاور مانے کا بھی نہ جائیں، اور یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے، اور عدالت جو ہے وہ یک طرفہ طور پہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کو بری کر دے، تاکہ یہ کہا جا سکے کہ جی ہمیں تو سنا ہی نہیں گیا۔ تو بہرحال وہ سنیں یا نہ سنیں، ہر دو صورتوں میں نتیجہ ایک ہی نکلتا ہے کہ عدت کے کیس میں اتنا یہ فضول کیس ہے اور اتنا گھٹیا سوچ کی مظہر ہے یہ کیس جو ہے، کہ جتنی بھی آپ تصور کر سکتے ہیں اتنا ہی کم ہے، کیونکہ خاتون کے بارے میں، عدت کے بارے میں یہ فرمان ہے، فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور قرآن مجید میں بھی شاید ہے کہ اس بارے میں خاتون کی گواہی جو ہے وہی ایک تصور کی جائے گی حتمی، اور کہ عدت کے بارے میں کہ اگر وہ کہتی ہے کہ میری جو عدت ہے کمپلیٹ ہو گئی ہے تو اس کا مطلب ہے ہو گئی ہے۔ تو اس لیے اس کیس میں عمران خان صاحب کو اور بشریٰ بی بی کو انتہا درجے کی آخری حد تک جو ہے وہ بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو آج اگر فیصلہ آ جاتا ہے اور جج صاحب آج فیصلہ سناتے ہیں تو عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی جو ہیں وہ عدت والے کیس میں بھی رہا تصور ہوں گے۔ توشہ خانہ میں، توشہ خانہ 1، توشہ خانہ 2 میں پہلے ہی وہ رہا تصور ہو چکے ہیں، اور اب آخری کیس ہے بشریٰ بی بی کے حوالے سے، اور عمران خان صاحب کے حوالے سے ابھی کچھ اور کیس ہیں، سائفر کا کیس ہے، وہ بھی عید کے بعد سنا جائے گا۔ تو ایک تو یہ تھا جی۔ دوسرا، عمران خان صاحب کی زندگی کو خطرہ۔ پہلے عمران خان صاحب کہتے تھے، بشریٰ بی بی کہتی تھیں، تو کہا جاتا تھا کہ جناب یہ تو ایویں سیاسی بیان دیتے ہیں۔ تو اب کیا کہا جا رہا ہے؟ اب بالکل اس کے اپوزٹ بات کی جا رہی ہے۔ اب وہ لوگ جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب تصور کیے جاتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کی جو سچویشن ہے آپس کی، وہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے جنرل ضیاء اور ذوالفقار علی بھٹو مرحوم کی تھی۔ ضیاء مرحوم اور ذوالفقار علی بھٹو مرحوم، ان دونوں کی جو کیفیت تھی اس وقت، کہ پکڑ تو لیا ضیاء صاحب نے اور بھٹو صاحب کو اندر کال کوٹری میں بھی ڈال دیا، تو اس کے بعد کہا جاتا تھا کہ یہ بات زبان زد عام تھی کہ قبر ایک تھی اور بندے دو تھے، لہٰذا ضیاء صاحب نے بھٹو صاحب کو قبر میں بھیجنا مناسب سمجھا اور اپنے آپ کو محفوظ کیا۔ اور اب وہ ساری چیزیں سامنے بھی آ چکی ہیں کہ کس طریقے سے بھٹو کو غلط طور پہ سزائے موت دی گئی، اور اس کا کا سارا اس وقت کی فوجی حکومت کے کھاتے میں یہ معاملہ جا رہا ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو بتا چکی ہے کہ وہ فری اینڈ فیئر ٹرائل نہیں تھا۔ اب عمران خان صاحب کی مختلف مقدمات میں ضمانتیں ہو رہی ہیں، اور ضمانتیں ہو رہی ہیں یا پھر ان کے کیس ختم ہو رہے ہیں، تو ان کی رہائی ہے عید کے بعد۔ اب جو اسٹیبلشمنٹ کے جڑے لوگ ہیں وہ اب اس وقت رہائی کے بعد کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، ضیاء صاحب اور ذوالفقار علی بھٹو مرحوم کا جو تھا، تو وہی مماثلت وہ کہتے ہیں آج بھی ہے۔ آج بھی ایسا ہی ہے کہ جہاں عاصم منیر اور عمران خان، قبر ایک ہے بندے دو ہیں، تو وہ قبر سے مراد ہے کہ اختتام جو ہے ایک نے پھنسنا ہے۔ اب ہم ایکسٹریم پوزیشن نہ بھی لیں
تو ایک نے پھنسنا ہے، وہ عمران خان ہے اور یا پھر جہاں آصم منیر صاحب ہیں۔ لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ طاقتور جو ہے وہ طاقتور ہوتا ہے۔ تو میرا اپنا خیال ہے کہ اب عمران خان صاحب کی زندگی کو کہا جا رہا ہے کہ ان کی زندگی کو خطرہ ہے،